کے لیے محفل کون سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کون سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی ماں کی مدنی عربی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گہروے حضرت کی نچک ہے، والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گہروے حضرت کی نچک ہے، عالم کا ضیا جس کے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرات، منصوب ہے جس کے ورفانا لک ذکرات، اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرات، منصوب ہے جس کے ورفانا لک ذکرات، جس ذات کا قرآن بھی ذکر چلی ہے، وہ میرا نبی